अस्सलाम वालेकुम। दीन दुनिया नॉलेज चैनल में एक बार आपका फिर से स्वागत है। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब्स नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब्स कीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब्स करने से आपको सबसे पहले वीडियो का नोटिफिकेशन आएगा, जिससे आपको इनमें में इजाफा आएगा। अगर आप चाहते हैं कि हमारी नई वीडियो आपको मिले तो आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो आइए शुरू करते हैं आज का पारा नंबर 3, रुकू 7वां। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। يا أيها الذين آمنوا إذا تدينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه، أي ایمان والو، جب تم ایک مقرر مدت تک کسی دین کا لین دین کرو تو اسے لکھ لو۔ وليكتب بينكم كاتب بالعدل، اور چاہیے کہ تمہارے درمیان کوئی لکھنے والا ٹھیک ٹھیک لکھے۔ ولا يأبى كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب، اور لکھنے والا لکھنے سے انکار نہ کرے جیسا کہ اسے اللہ نے سکھایا ہے، تو اسے لکھ دینا چاہیے۔ وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا، اور جس پر حق آتا ہے وہ لکھتا جائے اور اللہ سے ڈرے جو اس کا رب ہے، اور حق میں سے کچھ رکھ نہ چھوڑے۔ فَإِنْ كَانَ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ سَفِيهًا أَوْ ضَعِيفًا أَوْ لَا يَسْتَطِيعُ أَنْ يُمِلَّ هُوَ فَلْيُمْلِلْ وَلِيُّهُ بِالْعَدْلِ، پھر جس پر حق آتا ہے اگر بے عقل یا ناتوا ہو یا لکھا نہ سکے تو اس کا ولی انصاف سے لکھائے۔ وَاسْتَشْهِدُوا شَهِيدَيْنِ مِنْ رِجَالِكُمْ، اور دو گواہ کر لو مردوں میں سے۔ فَإِنْ لَمْ يَكُنُوا رَجُلَيْنِ فَرَجُلٌ وَامْرَأَتَانِ مِمَّنْ تَرْضَوْنَ مِنَ الشُّهَدَاءِ أَنْ يُضِلَّ إِحْدَاهُمَا فَتُذَكِّرَ إِحْدَاهُمَا الْأُخْرَى، پھر اگر دو مرد نہ ہوں تو ایک مرد اور دو عورتیں ایسے گواہ جن کو پسند کرو کہ کہیں ان میں ایک عورت بھولے تو اس کی ایک دوسری یاد دلائے۔ وَلَا يَأْبَى الشُّهَدَاءُ إِذَا مَا دُعُوا، اور گواہ جب بلائے جائے تو آنے سے انکار نہ کرے۔ وَلَا تَسْمَعُوا أَن تَكْتُبُوهُ صَغِيرًا أَوْ كَبِيرًا إِلَى أَجَلِهِ، اور اسے بھاری نہ جانو کہ دین چھوٹا ہو یا بڑا، اس کی میعاد تک لکھت کر لو۔ ذلكم اقسط عند الله واكمل الشهادة او ادنى الا ترتابوا الا ان تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح الا تكتبوها، اور یہ اللہ کے نزدیک زیادہ انصاف کی بات ہے، اس میں گواہی خوب ٹھیک رہے گی اور یہ اس سے قریب ہے کہ تمہیں شبہ نہ پڑے، مگر یہ کہ کوئی دوست کہ کوئی سردست کا سودا دس بدس ہو تو اس کے نہ لکھنے کا تم پر گناہ نہیں۔ واشہدوا اذا تبایعتم، اور جب خرید و فروخت کر لو تو گواہ کر لو۔ ولا یدار کاتب ولا شہید، اور نہ کسی لکھنے والوں کو ضرر دیا جائے نہ گواہ کو، یا نہ لکھنے والا ضرر دے نہ گواہ۔ وَإِن تَفْعَلُوا فَإِنَّهُ فُسُوقٌ بِكُمْ، اور جو تم ایسا کرو تو یہ تمہارا فسق ہوگا۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ سے ڈرو۔ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ، اور اللہ تمہیں سکھاتا ہے۔ وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ، اور سب کچھ جانتا ہے۔ وَإِن كُنتُمْ عَلَى سَفَرٍ وَلَمْ تَجِدُوا كَاتِبًا فَرِهَانٌ مَقْبُودَةٌ، اور اگر تم سفر پر ہو اور لکھنے والا نہ پاؤ تو گرد ہو قبضے میں دیا ہوا۔ فَإِنْ آمِنَ بَعْدُكُمْ بَعْدًا فَلْيُؤَدِّ الَّذِي اؤْتُمِنَ أَمَانَتَهُ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ، اور اگر تم میں ایک کو دوسرے پر اطمینان ہو تو وہ جسے اس سے امین سمجھا تھا اپنی امانت ادا کر دے، اور اللہ سے ڈرے جو اس کا رب ہے، اور
گواہی نہ چھپاؤ. ولا تکتموہ الشہادت اور گواہی نہ چھپاؤ. ومن یکتمہا فإنہ آثیم قلبہ اور جو گواہی چھپائے گا تو اندر سے اس کا دل گنہگار ہے. واللہ بما تعملون علیم اور اللہ تمہارے کاموں کو جانتا ہے. اللہ ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. یا اللہ میں نے جو کچھ بھی تلاوت و ذکر کی ہے اس کو ادا کرنے میں مجھ سے کوئی کوتاہی یا غلطی ہو تو اللہ مجھے بخش دے اور اس کا حصہ لے سواب. حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تک تمام انبیاء کرام، تمام امتوں کو، تمام صحابہ کرام کو، تمام تابع تابعین کو، تمام بزرگان اولیاء کرام کو اس کا حصہ لے سواب عطا فرمائے. یا اللہ بالخصوص اس کا حصہ لے سواب میرے والد ہاشم کو عطا فرما، میری والدہ میمنہ کو عطا فرما، میرے تمام محرومہ محرومین بھائی اور بہن، میرے تمام دوست احباب رشتہ دار پڑوسی جو اس دنیا فانی سے چلے گئے، اللہ ان تمام لوگوں کو اس کا حصہ علیہ صاحب عطا فرما. یا اللہ ان تمام لوگوں کو کی قبر میں روشنی عطا فرما. یا اللہ ان پر منکر نکیر کے سوالات آسان فرما. یا اللہ ان کی قبر کے منزل آسان فرما. یا اللہ ان کے تمام صغیر و کبیر و گناہ کو بخش دے اور جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما. یا اللہ اس کے بعد تیرے لاکھوں کروڑوں احسان ہے کہ تو نے ہمیں زندگی عطا کی ہے. جب تک زندگی باقی یا اللہ ہمیں ایمان پہ زندگی گزارنے کی قوت و توفیق عطا فرما. یا اللہ ہم میں سے جو بیمار ہیں انہیں کامل شفا عطا فرما. یا اللہ ہم میں سے جو بے گھر ہیں انہیں گھر عطا فرما. یا اللہ ہم میں سے جو قرضوں میں ڈوبے ہوئے میرے مولا ان کا قرض ادا کرنے کی صورت پیدا فرما. یا اللہ ہم میں سے جو بے اولاد ہے انہیں صاحب اولاد نصیب فرما. یا اللہ جو صاحب اولاد ہے ان کے اولاد کو نیک اور فرما بردار بنا. یا اللہ ہم میں سے جو بے نمازی ہے اسے نمازی بنا دے. یا اللہ جو نمازی اس کی نماز میں خشوع اور خضوع عطا فرما. یا اللہ ہمیں تقوی اور پرہیزگاری عطا فرما. یا اللہ زمین و آسمان کی تمام بلاؤں سے امت محمد کی حفاظت عطا فرما. یا اللہ اسلام کے خلاف تمام سازشوں کو ناکام فرما. یا اللہ ہم تمام ایمان والوں کی مسجدوں کے مدرسوں خانقاہوں کی حفاظت عطا فرما. یا اللہ ہماری تقدیروں کو سنوار دے. یا اللہ ہمارے آنے والے نسلوں کی تقدیروں کو سنوار دے. یا اللہ ہمیں تیرا محتاج بنا، کسی غیر کا محتاج نہ بنا. یا اللہ ہم پر رحم فرما، ہم پر کرم فرما. یا اللہ ہمیں صراط مستقیم پہ چلنے کی قوت و توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمارے گھروں میں، دکان مکان میں رحمت برکت و سلامتی نازل فرما. یا اللہ ہمیں تیرا محتاج بنا، کسی غیر کا محتاج نہ بنا. یا اللہ میں نے جو کچھ مانگا وہ بھی عطا فرما، جو کچھ نہیں مانگا جو ہم سب کے لیے بہتر بھول گیا وہ بھی عطا فرما. یا اللہ جب بھی ہم اس دنیا فانی سے جائے ہمارا ایمان پہ خاتمہ ہو، لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم. صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.